الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه. بسم الله الرحمن الرحيم. باب النزول المحصل. إليه قال حدثنا عماد بن الساري قال حدثنا ابن أبي زائدة وعبدته ووقيع وأبو معاوية وحدثنا علي بن محمد قال حدثنا وكيع وأبو معاوية حاء وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا حفص بن غياث كلهم عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت إن نزول أبو طرح ليس بسنة إنما نزله رسول الله صلى الله عليه وسلم ليكون أسمح لخروجه. یعنی حج کا رکن نہیں ہے نزول ابتح محسب میں رہنا عزیزیہ میں رہنا وہاں اس لیے ٹھہرے تھے تاکہ نکلنے میں آسانی ہو. رواہ البخاری. حدثنا ابو بکر بن ابی شیبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رات کے آخر میں گئے تھے لیلۃ النفر لیلۃ الرابعۃ وعشرہ من البطحاء محسب سے ادلاجن اندھیرے میں اور فجر کی نماز مکہ میں پڑھی اور اس کے بعد طواف وداع سے فارغ ہو کر تشریف لائے. حدثنا محمد بن یحیٰ ابو بکر عمر عثمان رضی اللہ عنہم سب ٹھہرتے تھے ابتح میں. بطحہ اطبح محسب ایک ہی چیز ہے. طواف وداع. حدثنا هشام رسول الله صلى الله عليه وسلم نے فرمایا لا ينفرن احد کسی کو نہیں نکلنا چاہیے حتى يكون آخر عهده بالبيت یہاں تک کہ اس کی آخر ملاقات بیت اللہ سے ہو جائے. طواف وداع. حدثنا علي بن محمد یہی ہے. ابراهيم بن يزيد ضعيف جدا الحائض تنفر قبل أن تودعه نكل سكتيها حائضة طواف وداع سي پهلي. حدثنا أبو بكر بخاري کی روایت ہے حضرت صفية طواف وداع کی بغیر نکلی حيض کی وجہ سے. حدثنا أبو بكر حضرت عائشہ نے حضور سے ذکر کیا صفیہ کا کہ ان کو اس کو آگیا حیض فقال عقرہ حلقہ وہ زخمی ہو جائے اور حلقہ اس کے حلق میں درد ہو جائے اور یہ لغوی معنی مراد نہیں ملامت کرنے کے لیے آتا ہے. ما اراها الا حابستنا میرا گمان نہیں مگر وہ ہم کو روکنے والی ہے. پھر معلوم ہوا کہ طواف زیارت کیا ہے طواف وداع باقی ہے. فرمائے کوئی حرج نہیں نکلنا چاہیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حج. ہم حضرت جابر کے پاس گئے یہ لمبی حدیث. جب ہم ان کے پاس پہنچ گئے تو انہوں نے سوال کیا کون لوگ ہو یہاں تک کہ مجھ تک پہنچ گئے. محمد باقر. میں نے کہا میں محمد ابن علی ابن حسین حضرت حسین کا پوتا رضی اللہ عنہ. فأهوى بيده تو اپنا ہاتھ بڑھایا میرے سر کی طرف کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسی کے بیٹے. فحل زری الاعلى تو اوپر والا بٹن کھولا. حضرت جابر نابینا ہو گئے تھے نابینا. پھر نیچے والے بٹن کو کھولا اس سے معلوم ہوا کہ لوگ بٹن لگاتے تھے. اس روایت میں یہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے صحابی کے بٹن کھلے ہوئے تھے وہ اتفاقاً گرمی وغیرہ کی وجہ سے. پھر اپنے ہاتھ کو رکھا بین صدی میرے سینے پر اور میں اس وقت غلام شاب جوان لڑکا تھا. فرمایا مرحبا بکا
میں آپ کو مرحبا کہتا ہوں، سوال کرو جو چاہو۔ میں نے سوال کیا، وہ ہوا اعمى نابینا تھے، نماز کا وقت آیا، فقام فی نساجت، تو وہ کھڑے ہو گئے ایک سلی ہوئی چادر میں، بنی ہوئی سلی ہوئی چادر شال، ملتحفا بها، اپنے اوپر لپیٹا۔ جب اس کو رکھتے تھے منکبین پر تو رجع طرفاها الیہ، تو اس کے کنارے واپس آتے تھے چھوٹے ہونے کی وجہ سے، چھوٹی چادر تھی، لمبی نہیں تھی، اور چادر پڑی ہوئی تھی الی جانب ہی ان کے پاس، ان کے پہلو میں، علی المسجب حک پر۔ مسجب اس کو کہتے ہیں کہ جس کے ساتھ کھونٹی، جس کے اوپر کپڑے لٹکاتے ہیں۔ تو ہم کو نماز پڑھائی، اس لیے کہ حضرت جابر اس طرح کرتے تھے، لوگوں کے سامنے ایک کپڑے میں نماز پڑھتے تھے تاکہ لوگوں کو معلوم ہو جائے کہ جائز ہے۔ ہم نے کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حج کے بارے میں بتایا، تو اشارہ کیا اپنے ہاتھ سے، فعقد التسع، تو نو کا عقد بنایا، یعنی دائیں ہاتھ کی تین انگلیوں کو بند کر دے، سبابہ اور ابہام کو کھولے، اس کو کہتے ہیں نو، یہ۔ اور فرمائے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 9 سال رہے بغیر حج کے، حج نہیں فرمایا۔ پھر 10ویں سال اعلان کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حج کرنے والے ہیں، تو مدینہ بہت سارے لوگ آ گئے اور سب یلتمسو تلاش کر رہے تھے، یلتمسو یعنی اہتمام کرتے تھے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اقتداء کرے، ان کے ساتھ حج کرے اور ان کی طرح عمل کرے۔ بس ہم نکلے، ذوالحلیفہ آئے، حضرت اسماء بنت عمیس محمد ابن ابی بکر کو جنا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کسی کے پاس کسی کو بھیجا، کیا کرو، غسل کرو، واستسفری بصوب بین الفخذین، فخذین کپڑا لگا دو۔ اور احرام باندھو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد میں نماز پڑھی، پھر قصوہ پر سوار ہوئے، یہاں تک کہ ناقہ برابر کھڑی ہو گئی، عن البیداء، بیدا پر، پہاڑ پر۔ تو جابر فرماتے ہیں میں نے دیکھا الی مد بصری، جہاں تک، بلکہ بیدا کا مطلب صحرا، پہاڑ میں نے کہا صحرا، تو بین یدہ کوئی راکب تھا، کوئی ماشی تھا، دائیں اور بائیں طرف اسی طرح لوگ تھے، پیچھے بھی اسی طرح، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم درمیان میں تھے۔ اور ان پر قرآن نازل ہوتا تھا، وَهُوَ يَعْرِفُ تَأْوِيلَهُ، اور اس کا مطلب وہ سمجھتے تھے، جو عمل وہ کرتے تھے ہم بھی عمل کرتے تھے۔ فَأَهَلَّ بِالتَّوْحِيدِ، پس تلبیہ پڑھا توحید کے ساتھ، لبیک اللہم لبیک آخر تک، وَأَهَلَّ النَّاسُ بِهَذَا الَّذِي يُهِلُّونَ بِهِ، لوگوں نے بھی یہی پڑھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی چیز کو رد نہیں کیا جو لوگوں نے کیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تلبیہ پڑھتے رہے، لازم ہوئے۔ جابر کہتے ہیں ہم نے صرف حج کی نیت کی، عمرے کو نہیں جانتے تھے، اشہر حج میں،
جب ہم بیت اللہ آئے اور انہوں نے حجر اسود کو بوسہ دیا اور تین مرتبہ رمل کیا اور چار مرتبہ مشی مقام ابراہیم کے پاس گئے اور یہ آیت پڑھی تو مقام ابراہیم کو ان کی اور بیت اللہ کے درمیان کر دیا. بس میرے والد کہتے تھے محمد باقر کی ذکر کیا یہ قل یا ایھا الکافرون قل ھو اللہ احد پڑھی پھر بیت اللہ کو واپس آئے تو پھر حجر اسود کا بوسہ لیا پھر دروازے سے صفا کی طرف جب صفا کے قریب ہوئے ان الصفا والمروہ پڑھی نبدأ بما بدأ اللہ به صفا سے شروع کیا اس پر چڑھ گئے بیت اللہ کو دیکھا تکبیر تحلیل تحمید لا الہ الا اللہ آخر تک اور آخر میں انجز وعدہ اللہ نے وعدہ پورا کیا نصر عبدہ وہضم الاحزاب اور جماعتوں کو شکست دی اکیلے پھر دعا فرمائی اور تین مرتبہ اسی طرح فرمایا پھر مروہ آئے چلتی ہوئی حتی اذا ثبت قدمہ یہاں تک کہ حضور کے قدمین اتر گئے میلین اخضرین کے درمیان رملا تو وہاں دوڑنے لگے رمل کیا کندھے ہلا کر چلنے کو رمل کہتے ہیں یہاں تک کہ پاؤں اوپر چڑھ گئے قدمین پھر چلنا شروع کیا مروہ آئے مروہ پر وہی کیا جو صفا پر پھر آخری چکر مروہ پر ختم ہوا صفا سے شروع مروہ پر ختم فرمائے لو استقبلت من امری ما استدبرت اگر مجھے پہلے سے معلوم ہوتا جو بعد میں معلوم ہوا کہ تمہاری اوپر حلال ہونا ثقیل ہوگا تو میں قربانی کو نہ لاتا اور میں بھی عمرہ کرتا تاکہ میں بھی حلال ہوتا پھر آپ کے اوپر تحلیل ثقیل نہ ہوتی. اس کے چار معنی ہیں لیکن بخاری میں یہاں ایک معنی بتایا جس کے پاس قربانی نہیں وہ حلال ہو جائے اور اس کو عمرہ کر دے. سب لوگ حلال ہوئے قصر کیا سوائے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور ان جن کے پاس قربانی تھی. سراقہ کھڑے ہوگا یا رسول اللہ یہ اس سال کے لیے ہے یا ہمیشہ کے لیے؟ العمرۃ فی اشہر الحج. قال فشبک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انگلیوں کو دوسری انگلیوں میں داخل فرمائے یوں بالکل کہ عمرہ اور حج نے معانقہ کر لیا عمرہ اور حج ایک ہو گئے. فرمایا دخلت العمرۃ فی الحج ہکذا دو مرتبہ لا بل لأبد ابد ہمیشہ کے لیے. اور حضرت علی نے قربانیوں کو لایا تھا فاطمہ کو دیکھا کہ حلال ہو گئے اور رنگین کپڑے پہنے وقت حلت سرما لگایا حضرت علی نے انکار کیا کہنے لگی میرے والد نے مجھ سے کہا. حضرت علی عراق میں کہتے تھے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گیا محرشن غصے میں محرشن علی فاطمہ غصہ تھے کہ انہوں نے کیا صنعت ہو جو کچھ کیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے میں نے سوال کیا فی الذی ذکرت جو اس نے ذکر کیا وانکرت ذلك علیہ اور حضرت علی کہتے ہیں میں نے انکار کیا. حضرت نے فرمایا صدقت صدقت ٹھیک ہے. ماذا قلت تم نے کیا کہا؟ حین فرست الحج جب حج کا احرام باندھا میں نے کہا یا اللہ میں احرام باندھتا ہوں وہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے باندھا. فرمایا میرے پاس قربانی ہے میں تو حلال نہیں ہوں گا تم بھی حلال مت ہو. فکان جماعت الحد یہ تو قربانیوں کی جماعت جو حضرت علی یمن سے لائے تھے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ سے لائے تھے 100 پھر سب لوگ حلال ہوئے قصر کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ
اور جن کے پاس قربانی تھی. جب یوم التربیہ ہوا یوم الثامن تو صحابہ کرام منا متوجہ ہوئے اور حج کا احرام باندھا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سوار ہوئے منا میں ظہر عصر مغرب عشاء صبح. پھر کچھ دیر ٹھہرے, طلوع شمس ہوا. وَأَمَرَ بِقُبَّةٍ مِّن شَعْرٍ, اور حکم دیا کہ خیمہ لگاؤ بالوں کا, خیمہ. تو خیمہ لگایا گیا نمیرہ میں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چلے. لا تشک قریش, قریش کو یقین تھا, شک نہیں تھا. الا انہ واقف, کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وقوف کریں گے مزدلفہ میں, کیونکہ عرفات حل میں ہے, حل نہیں جائیں گے. یا مزدلفہ کا لفظ ہے, جیسے قریش کرتے تھے جاہلیت میں. پس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گزر گئے, عرفہ آئے, خیمے کو پایا کہ نمیرہ میں لگایا گیا تھا. ٹھہرے یہاں تک کہ سورج کا زوال ہوا. تو امر بالقصوہ, قصوہ اونٹنی کے بارے میں حکم ہوا. فرحلت له, اس پر پالان ڈالا گیا. سوار ہوئی, بطن وادی میں آئے. لوگوں کو خطبہ دیا, یعنی اس کے بعد خطبہ دیا, اور فرمایا ان دماءکم واموالکم علیکم حرام کحرمت یومکم ھذا فی شہرکم ھذا وإن كل شيء من أمر الجاهلية موضوع, جو جاهلیت کے کام ہے سب موضوع ساقط, ختم. تحت قدمی, قدم کی نیچے رکھے. جاہلیت کا خون موضوع ساقط, اور سب سے پہلا خون ازعہ, جس کو میں ساقط کرتا ہوں, معاف کرتا ہوں. ربیعہ ابن حارث کا خون, بنی سعد میں دودھ پیتا تھا, حضیر نے قتل کیا. اور جاہلیت کا ربا موضوعاً ڈس مس, سب سے پہلا عباس کا ربا ہے جس کو میں نے کر لیا ڈس مس. فإنه موضوع كله, سب ثابت. اللہ سے ڈرو فی النساء, عورتوں کے بارے میں, کیونکہ تم نے عورتوں کو لیا ہے بے امانت اللہ, اللہ تعالیٰ کی امانت نکاح کے ساتھ. تم نے ان کی فروج کو حلال سمجھا بے کلمت اللہ, ایجاب اور قبول. یا کلمت اللہ فامسکوہن بالمعروف, اور تمہارا ان پر حق یہ ہے کہ وہ نہ بٹھائے تمہارے بستر پر اس کو جس کو پسند نہیں کرتے ہو تم. اگر انہوں نے یہ کیا, اجنبیوں کو لاتی ہے, تو ان کی پٹائی کرو, ضربن غیر مبرر, وہ ایسی پٹائی جو سخت نہیں غیر شدید. اور ان کا تم پر رزق ہے, قسمت ہے. وہ میں نے تم نے وہ چھوڑا جو تم گمراہ نہیں ہوگے کبھی بھی. ان اعتصمتم بھی ہی, اگر تم نے مضبوطی سے پکڑا کتاب اللہ, تم سے سوال کیا جائے کہ میرے بارے میں تم کیا کہو گے, ہم گواہی دیں گے کہ آپ نے تبلیغ کی و ادیتا, حق ادا کیا, امانت کو ادا کیا. ونصحتا, فقال بھی اشارہ کیا انگلی سب بابا سے آسمان کی طرف, وینکبھا الی الناس, اور انگلی کو موڑا لوگوں کی طرف. ینکبھو موڑنا, اے اللہ گواہ بنو, اے اللہ گواہ بنو, تین مرتبہ. پھر بلال نے اذان دی, اقامت کی ظہر, پھر اقامت کی عصر, درمیان میں صلات نہیں, جمع بین الصلاتین ہے. پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم موقف آئے تو ناقہ کی پیٹ کو کر دیا الی الصخرات, بڑے پتھروں کی طرف. وجعل حبل المشات, اور پیدلوں کی جماعت کو کر دیا بین یدیہ سامنے. حبل کا مطلب جماعت, یا حبل کا مطلب وہ ریت ہے جو مستطیل اور لمبی ہے, جس پر مشات کھڑے تھے. اور قبلے کی طرف منہ کیا. فلم یزل واقفا, پس برابر وقوف کرتے رہے.
غروب شمس تک وذهبت السفرة قليلا اور پیلا ہونا ختم ہوا یعنی سورج کی روشنی حين غاب القرص جب سورج کا ٹکیا غائب ہو گیا قرص کہتے ہیں سورج کے ٹکیا کو سورج کا گول روٹی کی طرح اسامہ کو پیچھے بٹھایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اترے فقد شنق القصوى الزمامة اور تنگ کیا تھا قصوى کے لئے الزمامة مہار کو کھینچا تھا کہ وہ نہ دوڑے دوڑنے سے روکنے کے لئے شنق سمجھ گئے یہاں تک کہ اس کا سر لیسیبو لگتا تھا موری کا رحلی ہی پالان کے تکیہ کے ساتھ موری حرحل کا مطلب پالان اور مورک کا مطلب المرفقة عند قادمة الرحل رحل کے اگلے حصے کے پاس جو تکیہ ہوتا ہے وہ اور اشارہ کیا ید یمنا سے او لوگو السکینہ السکینہ سکون سے رہو کلما اتا حبل من الحبال جب بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کسی حبل کے پاس آتے تھے من الحبال حبل کا مطلب وہی ریت جو لمبی ریت ہو ریت کا ٹیلا تو ارخا لها قلیلا تو زمام اور مہار کو سس کر دیتے تاکہ وہ چلے حتی تصعد تاکہ وہ چڑھ جائے پھر مزدلفہ آئے مغرب عشاء پڑی ایک اذان دو اقامت کے ساتھ اور درمیان میں نماز نہیں پڑی پھر لیٹ گئے یہاں تک کہ طلع الفجر معلوم ہوا لیلۃ المزدلفہ میں تہجد نہیں پڑی حتی طلع الفجر اس لئے وہاں تہجد کے لئے اذان ہوتی ہے لیکن مزدلفہ کی رات تہجد کے لئے اذان نہیں ہوتی اس لئے کہ تہجد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں پڑی تو فجر پڑی یہاں تک کہ صبح ظاہر ہوئی ایک اذان اقامت کے ساتھ پھر قصوہ پر سوار ہوئی یہاں تک کہ مشعر حرام میں آئے مزدلفہ میں موقف اس پر چڑھ گئے الحمدللہ اللہ اکبر لا الہ الا اللہ فلم یزل واقفا تو برابر کھڑے رہے یہاں تک اسفر جدا روشنی ہو گئی بالکل پھر اتر گئے طلوع شمس سے پہلے فضل کو پیچھے بٹھایا اور فضل ایسے آدمی تھے حسن الشعر خوبصورت بال ابیض گورے رنگ کے وسیمن حسیم جمیل جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اترے مر الزعن یجرینہ تو گزر گئیں مستورات الزعن المرأة فی الحودج مستورات اس کا مطلب ہے یجرینہ چل رہی تھی فضل نے ان کی طرف دیکھنا شروع کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ کو رکھا دوسری طرف سے تو فضل کے چہرے کو دوسری طرف کیا تاکہ دیکھ لے یہاں تک کہ وادی محسر آئے حرک قلیلا تیز کر دیا اونٹنی کو پھر طریق وسطا پر چلے جو آپ کو نکالے جمرہ کبریٰ کو اس لیے کہ عید کے دن صرف جمرہ عقبہ کو مارتے ہیں اس جمرے پر آئے جو شجرہ کے پاس ہے سات کنکریاں ماری ہر کنکری کے ساتھ تکبیر مثل حزل خضف پہلے گزرا بطن وادی سے رمی کی وسط الوادی پھر من ہر گئے تو نحر کیا 63 بدنتن 63 اور علی کو دیا فنحر ما غبر ما بقی کو انہوں نے کیا ان کو شریک کیا قربانیوں میں پھر ہر بدنے سے حکم کیا بے بضعتن بے ٹکڑتن تو اس کو ڈالا گیا فی قدر دیگ میں پکایا گیا تو دونوں نے لحم کھایا اور پیا اس کا شوربہ پھر سوپ پیا
سوپ کہیں گے ہم. پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیت اللہ آئے, مکہ میں ظہر کی نماز پڑھی, بنی عبد المطلب کے پاس آئے اور وہ زمزم پلا رہے تھے. پس فرمایا ان نکالو تم او بنی عبد المطلب, اگر یہ خوف نہ ہوتا کہ لوگ تم پر غالب آئیں گے, علی سقایتکم, پانی کے انتظام پر, تو میں بھی نکالتا, لیکن پھر لوگ کہیں گے ہم بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اقتداء میں نکالتے ہیں, تو مصیبت ہو جائے گی. فناولوہ دلوان, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ڈول دیا, انہوں نے پیا. حدثنا ابو بکر ابن ابی شیبہ, ہم حضور کے ساتھ نکلے حج کے لیے, على انواع ثلاثہ, تین قسم, حج و عمرة والا, صرف مفرد حج والا, صرف عمرہ والا. تو جس نے اقران کیا تھا تو وہ حلال نہیں ہوا اس سے جو حرام ہے, یہاں تک کہ مناسک حج ادا کرے. اور جس نے حج مفرد کیا تو وہ بھی حلال نہیں ہوا, اس لیے کہ وہ بھی آخر تک. جس نے عمرے کا احرام باندھا تو وہ حلال ہو گیا. حدثنا القاسم, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تین حج کیے, دو حج ہجرت سے پہلے, ایک حج ہجرت کے بعد. یہ راوی کا خیال ہے, ورنہ بعض کہتے ہیں ہر سال حج کرتے تھے. اور قران کیا مع حج ہی, حج کے ساتھ عمرہ. اور جمع ہوئے جو حضور اور حضرت علی لائے, سو بدنات, ان میں ایک اونٹا ابو جہل کا, فی انفہ برۃ من فضہ, جس کی ناک میں حلقہ تھا چاندی کا, حلقۃ من چاندی. اس کے بعد باب المحصر, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من کسرا, جس کا پاؤں شاؤں توڑ دیا گیا, ٹوٹا یا لنگڑا ہوا, تو وہ حلال ہو جائے گا اور دوسرے سال حج کرے. ابن عباس کو میں نے حدیث سنائی اور ابو ہریرہ, تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے, یعنی جب حلال ہو جائے تو پھر آگے حج کرے. حدثنا سلمہ ابن شبیب, اس میں بھی یہی مضمون ہے. فدیۃ المحصر, جو حج سے بن کیا جائے تو اس کے اوپر فدیہ ہے, یعنی قربانی. محمد ابن بشار, میں کعب کے پاس بیٹھ گیا مسجد میں, میں نے اس سے سوال کیا ففدیۃ من صیام او صدقۃ او نسک. کعب نے کہا میرے بارے میں نازل, میرے اوپر تکلیف تھی سر کے بالوں کی وجہ سے, یعنی جوئیں, تو میں حضور کے پاس لے جایا گیا. والقمل جوئیں یتناثر, گرتی تھی علی وجہی. فرمایا میرا خیال نہیں تھا کہ مشقت آپ پر پہنچی ہے جو میں دیکھتا ہوں, شاد ہے نہیں. پھر ففدیۃ من صیام صدقہ یا نسک, تین روزے رکھے, صدقہ چھ مسکینوں کو دے دے, ہر مسکین کے لیے نصف طعام, نصف صاع من طعام, احناف کے نزدیک نصف صاع من حنطة. حدثنا عبد الرحمن, جب مجھے جوؤں نے تکلیف دی تو حضور نے حکم دیا کہ میں حلق کروں, اور تین دن روزے رکھوں یا چھ مسکینوں کو کھلاؤں. ان کو معلوم تھا کہ میرے ساتھ میرے پاس نہیں ہے وہ جو میں قربانی کروں. محرم حجامت کر سکتا ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم احتجم وهو صائم. حدثنا بکر, حضور نے حجامت کی احرام میں, عن رحصۃ اخذت ہو, رحصہ کی وجہ سے, موچ, موچ کا مطلب ہڈی اپنی جگہ سے ہٹ جائے, جب ہڈی اپنی جگہ سے ادھر ادھر ہو جائے اس کو کہتے ہیں موچ. کہتے ہیں میرے پاؤں میں موچ آ گئی, کیا کرے, ڈاکٹر کے پاس جائے, نہیں, لینس میں پہلوان ہے اس کے پاس جاؤ, وہ ادھر ادھر کر دے گا, ٹھیک ہو جائے گا.
اس کو کہتے ہیں رحصہ. ڈاکٹر کا کام نہیں پہلوان کا کام ہے. ما ينتهن به المحرم, محرم تیل لگا سکتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ينتهن رأسه زیتون کا تیل, جب محرم تھے غیر مقطد غیر المخلوط بالطیب, خوشبو کے ساتھ ملا ہوا نہیں تھا. احناف احتیاطا منع کرتے ہیں, کہتے ہیں چونکہ یہ اصل طیب ہے, لیکن اگر کسی ضرورت کی وجہ سے ہو تو پھر ٹھیک ہے. محرم مر جائے تو کیا کرے؟ تو احناف کی نزدیک وہی کرے جو دوسرے اموات کے ساتھ, اور شافعیہ کی نزدیک وہ کل محرم ہے. تو یہ دو حدیثیں ہیں اور بخاری میں انشاءاللہ آنے والی ہے. اور یہ لفظ اعقصت ہو راحلته, اس کی راحلہ نے اس کی گردن کو توڑا. اعقصت کا مطلب گردن توڑنا, مر گیا. فرمائے خوشبو قریب مت کرو, یہ خصوصیت ہے عند الاحناف, عمومیت ہے عند الشافعیہ. جزاء السیب, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دوبع میں بجو ہائنا یا رائنو, جو محرم اس کو شکار کرے, کیا دمبا, اور اس کو شکار سمجھے, یہ شکار میں سے ہے. اور بعض لوگ کہتے ہیں جب شکار ہے تو اس کو کھاؤ, تو اس لیے دوبع شافعیہ وغیرہ کی نزدیک معقول ہے, لیکن کھاتے نہیں لوگ. حدثنا محمد بن موسى, رسول الله صلى الله عليه وسلم نے بیض النعامة شتر مرغ کا انڈا اگر کسی نے توڑا تو اس کی قیمت, محرم کیا قتل کر سکتا ہے. خمس فواسق, پانچ موذی چیزیں ہیں, موذی جو یہاں مذکور ہے. اس میں غراب ابقع, ابقع کا مطلب جس کے پیٹ میں سفیدی ہے اور جس کے پیٹ میں بھی سفیدی ہے. قلب عقور, کاٹنے والا کتا. حداءۃن, چیل کوے کی طرح ہے. حدثنا علی بن محمد, حدیات کا لفظ آیا ہے, یہ تصغیر تحقیر کے لیے. حدثنا ابو قریب, محرم سانپ بچھو و سبع, وہ درندہ العادی جو موذی ہو, حملہ کرتا ہو عادی, اور کہتے ہیں کہ فارہ کو کیوں فویسق کہا, فویسق کا مطلب موذی مضر. الخارج, جو کسی کے اوپر خروج کرے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جاگ گئے, فقد اخذت الفتیلہ, اور چوہے نے پکڑ لی تھی بتی, وہ جو چراغ میں بتی ہوتی ہے, چراغ کی جگہ پر موم بتی تو ہے, جب کبھی کبھی لائٹ جاتی ہے تو آپ لوگ پرانے زمانے کے مطابق موم بتیوں کو جلاتے ہیں, اس کے اوپر بتی ہوتی ہے تاکہ گھر کو جلا دے. محرم شکار نہ کرے. رواہ البخاری, حدثنا ابو بکر کے ساتھ رواہ البخاری کر لو, پھر حدثنا عثمان. الرخصت فی ذالک اذا لم یصد له, اجازت ہے اگر اس کے لیے شکار نہیں کیا تو کھا سکتا ہے. احناف کی نزدیک کھا سکتا ہے مطلقاً, اس کے لیے شکار کیا یا شکار نہیں کیا, حلال کھا سکتا ہے محرم نہیں. حدثنا ہشام, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو حمار وحشی مذبوح دے دیا, مذبوح, اور حکم دیا کہ اس کو تقسیم کرے فی الرفاق, ساتھیوں میں, جبکہ وہ محرم تھے. لیکن جس نے کیا تھا وہ غیر محرم تھا, ابو قتادہ.
حدثنا محمد بن يحيى. یہ حدیث بخاری میں بار بار آئے گا. ابو قتادہ محرم نہیں تھے، دوسرے محرم تھے، تو ابو قتادہ نے جب اس شکار کو دیکھا تو اس پر حملہ کیا اور شکار کر کے سب نے کھایا سوائے ابو قتادہ نے بھی کھایا، دوسروں نے بھی کھایا، کیونکہ حلال آدمی نے شکار کیا. تو حضور نے حکم دیا صحابہ کو کہ کھا لے، ولم یأکل منہ، دوسری روایت میں کھایا تھا، تو یہ کہیں گے ولم یأکل بعدما اکلا مرتا واحد، ایک مرتبہ کھایا پھر نہیں کھایا. حين اخبرته ان انی استطعته له، کہ میں نے ان کے لیے شکار کیا، حالانکہ شکار ایک آدمی کے لیے تو نہیں ہوتا، اتنا بڑا شکار تو متعدد لوگوں کے لیے ہوتا ہے. تو جب متعدد لوگوں کے لیے ہوتا ہے تو معلوم ہوا کہ لہو کا اعتبار نہیں، لہو ہو یا لہو نہ ہو کھا سکتے ہیں، ہاں اگر لامر ہی ہو پھر نہیں کھا سکتا، لامر المحرم. فرماتا ہے باب تقلید البدن. قلادہ ڈالنا، پٹا ڈالنا، ہار ڈالنا بدنات کو، بڑے جانور. حدثنا محمد، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ سے قربانی لاتے تھے تو میں ان کی قربانیوں کے پٹوں کو بنتی تھی، فتل بٹنا اور بننا. ثم لا یجتنب شیئا، پھر کسی چیز سے نہیں بچتے تھے جو جس سے محرم بچتا ہے. حدثنا ابو بکر بن ابی شیبہ. تقلید الغنم، بھیڑ بکریوں کی بھی مقلد بنو. کس طرح؟ ان کو کوئی بھاری چیز گلے میں مت لٹکاؤ، بلکہ عہن وغیرہ، اون، تاکہ ہلکا ہو. باب اشعار البدن، بدنات کو اس طرح زخمی کرنا تاکہ معلوم ہو جائے کہ یہ قربانی کا جانور ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اشعار الہدی فی السنام الایمن، اور خون کو صاف کیا. اب احناف اشعار کو کیا کہتے ہیں جبکہ اشعار ثابت ہے؟ تو اس کی تفصیل بخاری میں آئے گی انشاءاللہ. حدثنا ابو بکر، باب من جلل البدنۃ، جس نے بڑے جانور اونٹ کے اوپر جھول ڈالا، جھول جس کے اوپر آدمی بیٹھتا ہے اور پوری پیٹھ پر محیط ہو، تو وہ جھول ہے. اور پالان وہ ہے جو تھوڑی سی جگہ کو پکڑ لے. فرماتے ہیں جلل البدن، بدن کو جھول ڈالا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اقوم علی بدنہ، کہ میں بدنات کی نگرانی کروں اور میں ان کی جھول کو تقسیم کروں، چمڑے کو اور جازر کو کچھ نہ دوں، یعنی اجرت میں. جازر ذبح کرنے والا قصائی، ہم ان کو دیتے ہیں لیکن مفت میں. الہدی من الاناث والذکور، قربانی مؤنث مذکر دونوں ٹھیک ہے. حدثنا ابو بکر کان فی بدنہ، بدنات میں جمل، الہدی یساق، جس کو چلایا جائے من دون المیقات، میقات کے اندر سے، تو کوئی حرج نہیں. امام مالک کہتے ہیں باہر سے، حل سے لانا پڑتا ہے. حدثنا محمد بن عبداللہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قربانی خریدی قدیت سے، جو مکہ مدینہ کے درمیان میں ہے، میقات کے اندر ہے.
ركوب البدن قربانی پر سواری کر سکتے ہیں اذا كان مجبورا شافعیہ کی نزدیک اذا كان محتاجا حاجت کم درجی کی ہے اور مجبوری بہت اعلی درجی کی حدثنا ابو بکر پھر حدثنا علی بن محمد اس کی گلے میں نعل بھی تھی جوتا تھا فی الحد اذا عتبہ جب قربانی ہلاک ہو جائے تو کیا کریں گے فقراء مساکین کو کھلا دیں حدثنا ابو بکر بن ابی شیبہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا عتب منها شيء جب قربانیوں میں سے کوئی ہلاک ہو جائے تم پر خوف ہے کہ مر جائے گی اس کو ذبح کرو پھر اس کی جوتے کو ڈبو دو اس کی خون میں تاکہ معلوم ہو کہ یہ قربانی کا جانور ہے اور فقرا کھا لے ثم اضرب صفحتها پھر لگا دو اس کو صفحتها اس کے صفحہ پر یعنی اس کی چوڑائی پر گردن کی چوڑائی پر اور تم مت کھاؤ اور آپ کے ساتھی بھی نہ کھائے حدثنا ابو بکر بن ابی شیبہ اس میں بھی یہی ہے ثم اضرب صفحته اے صفحت عنقه وخل بينه وبين الناس فليأكلوه باب اجر بیوت مکہ مکرمہ کی گھروں کا کرایہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی ابو بکر اور عمر اور وما تبع ربا مکہ اور مکہ کے مکانات کو نہیں بولا جاتا تھا الا السوائب مگر فری ہے جو آئے جو جائے جو چلا جائے دوسرا آ کر اس میں ٹھہر جائے گا یعنی کرایہ نہیں لینا چاہیے سند میں علقمہ بن نزلہ کو مجہول اور یہ بھی کہا ہے کہ لم تصح له صحبت صحابی ہونا ثابت نہیں ہے متعدد روایات سے یہ ثابت ہے کہ کرایہ نہیں لینا چاہیے لیکن متاخرین کا فتویٰ دوسرے مذاہب پر ہے کہ کرایہ لے سکتے ہیں مکہ مکرمہ کی فضیلت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ناقے پر تھے میں نے دیکھا اور واقف بالحزورہ جگہ ہے واللہ انک لخیر ارض اللہ سب سے بہترین زمین سب سے محبوب زمین اگر مجھ کو یہ نہ نکالتے تو میں نہ نکلتا حدثنا محمد بن عبد الله رسول الله صلى الله عليه وسلم نے خطبے میں فرمایا وہ لوگو اللہ تعالیٰ نے مکہ کو حرام کیا جس دن آسمان و زمین کو پیدا کیا تو قیامت تک وہ قابل احترام ہے حرام قابل احترام لا يعدز شجرها شجر نہیں کاٹا جائے گا الى آخره اس کی سند میں ابان ابن صالح مختلف فی یا ضعیف ہے صفیہ بنت شیبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سمعت فرمایا ہے لیکن لم يصح لها سماع تو یہ کسی راوی نے سمعت کہا باب فضل المدینہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ایمان لا یعرض الی المدینہ سمٹ کر آئے گا مدینہ کی طرف اہل مدینہ اچھے لوگ مدینہ آئیں گے کما تعرض الحیت الی جحرہ جیسے سانپ سمٹ کر آتا ہے الی جحرہ اپنی سوراخ کی طرف حدثنا بکر بن خلف جس سے ہو سکے کہ مدینہ میں مر جائے تو وہ مدینہ میں مر جائے یعنی وہاں رہو تو وہاں مر جاؤ گے جو وہاں مرے گا تو میں اس کے لیے شہادت دوں گا حدثنا ابو مروان
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ابراہیم علیہ السلام آپ کے خلیل اور نبی ہیں، اور آپ نے مکہ مکرمہ کو حرام کیا ہے علی لسان ابراہیم علیہ السلام. اللہم میں آپ کا عبد اور نبی ہوں، میں حرام کرتا ہوں ما بین لابتیہ ما بین جانبی المدینہ. لابتن کہتے ہیں حرتین، حرکو کالے کالے پتھروں کی زمین. حدثنا ابو بکر بن ابی شیبہ جس نے اہل مدینہ کے ساتھ برائی کا ارادہ کیا اللہ تعالیٰ اس کو اس طرح پگلا دے گا جیسے نمک پگلتا ہے فی الماء پانی میں. تو کہتا ہے دیکھو یزید نے اہل مدینہ پر حملہ کیا تو وہ اس وعید میں آئے گا عذابہ اللہ کما یذوب الملح. اور جو یزید کے حامی ہیں وہ کہتے ہیں یہ کام یزید نے تھوڑا کیا تھا، یہ تو انہوں نے کیا جنہوں نے یزید کی بیعت کو کرنے کے بعد توڑا، پہلے بیعت کی اور پھر اس کو توڑا. تو ذمہ دار وہ لوگ ہیں، ذمہ دار یہ یزید تھوڑا ہے. حدثنا حناد بن سری رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا احد پہاڑ ہے یحبنا ونحبه وهو على ترعة الترعة الدرجة، درجے کو کہتے ہیں سیڑھی زینہ، یا الترعة الروضة باغ باغ باغیچہ. من ترع الجنة من باغات الجنة، ورعیر پہاڑ على ترعة من ترع النار، کعبے کا مال. حدثنا ابو بکر بن ابی شیبہ، یہ بخاری کی حدیث ہے لیکن چلو پڑھو. کہتے ہیں بعث رجل معی بدراہم، شقیق کہتے ہیں ایک آدمی نے میرے ساتھ دراہم بھیجے بیت اللہ کے لیے ہدیہ. میں بیت اللہ داخل ہوا اور شیبہ کرسی پر بیٹھے تھے جو نگران تھے اور چابی والے، میں نے ان کو دیا کہ یہ ہدیہ ہے، یہ آپ کا ہے؟ میں نے کہا نہیں، کسی اور نے دیا، اگر میرا ہوتا تو میں آپ کو نہ لاتا، اس لیے کہ کعبے کو ضرورت نہیں ہے مال کی. تو شیبی نے کہا ہاں میں آپ کو ایک روایت سناتا ہوں. کیا؟ اما لئن قلت ذلك، اگر تم یہ کہتے ہو تو سنو، عمر ابن خطاب وہاں بیٹھے جہاں تم بیٹھے ہیں، جہاں تم بیٹھے ہو. انہوں نے کہا میں یہاں سے نہیں نکلوں گا یہاں تک کہ کعبے کے مال کو تقسیم کروں، کعبے کو مال کی کیا ضرورت ہے. فقرا میں نے کہا آپ نہیں کر سکتے. اور عمر، انہوں نے کہا میں ضرور کروں گا، کیوں نہیں کر سکتا؟ میں نے کہا اس لیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قد رأى مکانہ، حضرت ابو بکر صدیق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قد رأى مکانہ، اس جگہ کو دیکھا، ابو بکر نے دیکھا. وہما احوج منک الی المال، اور وہ مال کے سب سے زیادہ محتاج تھے. مکانہ کا مطلب وجودہ، اس مال کے موجود ہونے کو دیکھا کہ مال موجود ہے اور ان کو مال کی ضرورت تھی تم سے زیادہ، پھر بھی انہوں نے تقسیم نہیں کیا، تو آپ ہیں، آپ کیوں تقسیم کریں گے؟ حضرت عمر نے فرمایا واہ واہ بہت اچھی بات. فقام کما ہوا، کھڑے ہو گئے اور نکل گئے. تو میں آپ کو بتاتا ہوں کہ کعبے کو ضرورت ہو یا نہ ہو، لیکن کعبے کے لیے ہدیہ ٹھیک ہے. صوم شہر رمضان بمکہ، سند میں عبد الرحیم کو متروک کہا، ان کے والد صاحب کو ضعیف کہا، ضعیف سے متروک پیدا ہوا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جس کو رمضان مل گیا
مکہ میں، اور اس نے مکہ میں رمضان کے روزے رکھے. وقام منہ، اور قیام کیا رمضان کا جو اس کے لیے آسان ہو، قیام رمضان کیا، تراویح وغیرہ. تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے لکھیں گے 1,00,000 مہینے رمضان کے، فی ما سواہا، اس مکہ کے علاوہ اللہ تعالیٰ ہر دن کے بدلے میں لکھیں گے عتق و رقبہ، اور ہر رات کے بدلے میں جو عبادت کرے گا عتق و رقبہ، اور ہر دن کے بدلے میں اللہ لکھیں گے حملان فرس فی سبیل اللہ، جیسے اللہ کے راستے میں فرس اور گھوڑے کی اوپر سامان ڈالا ہو اللہ کے راستے میں. اور ہر دن میں حسنہ، اور ہر لیل میں حسنہ. عبد الرحیم متروک، زید عمی ضعیف. بارش میں طواف. حدثنا محمد بن ابی عمر العدنی، حدثنا داود ابن عجلان، داود کے بارے میں لکھا ہے، ضعیف یروی الموضوعات عن ابی عقال، ابو عقال جو ان کے استاد ہیں، اور ان کے شیخ ابو عقال وہ بھی ضعیف ہے، یروی الموضوعات عن انس، حضرت انس کا نام لے کر موضوعات لیتے ہیں. خیر، کہتے ہم نے طواف کیا مع ابی باپ کے ساتھ، مع ابی عقال ابو عقال کے ساتھ، ابو عقال متروک ہے جیسے بتایا. جب ہم نے طواف کو ختم کیا اور ہم مقام ابراہیم کی پیچھے آئے، فقالا، تو ابو عقال نے کہا، ہم نے حضرت انس کے ساتھ طواف کیا بارش میں. جب ہم نے طواف ختم کیا تو مقام ابراہیم پر آئے، پس ہم نے رکعتیں پڑھی، تو حضرت انس نے فرمایا، بارش میں طواف کیا کس نے کس کے ساتھ؟ تفنا مع ابی عقال. ابو عقال کہتے ہیں، ہم نے بارش میں طواف کیا حضرت انس کے ساتھ. حضرت انس نے کیا کہا؟ حضرت انس نے فرمایا، ایتنف العمل، استأنفوا العمل، تم عمل کو پھر شروع کر لو، یعنی تم ایسے ہو گئے جیسے آج پیدا ہو گئے، آج تک جو تم نے کیا تھا وہ معاف ہو گیا، اس لیے آج سے تم نیا عمل شروع کرو، اب تک تمہارا فائل کلوز ہو گیا، کام ٹھیک ہو گیا، اب تک آج سے تم شروع کر لو، اور جو پہلا ہے وہ مقبول ہو گیا اور ایسا ہے جیسے آج پیدا ہو گئے. فقد غفر لکم، سابق گناہ معاف ہو گئے، تو عمل آج سے شروع کرو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی فرمایا جب ہم نے بارش میں طواف کیا، تو روایت کا حال آپ کو معلوم ہوا. پیدل حج. حدثنا اسماعیل بن حفص، پھر اس کے بعد یحییٰ ابن یمان، یحییٰ ابن یمان کو ضعیف کہا. عن حمزہ ابن حبیب الزیات، عن حمران ابن اعین، کہتے ہیں کہ یہ رافضی اور یہ متن بھی مردود. ابو الطفیل عن ابی سعید، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام نے حج کیا مشاتن پیدل، مدینہ سے مکہ مکرمہ پیدل حج کیا. اب رافضی جب جھوٹ بولتا ہے تو انٹرنیشنل جھوٹ بولتا ہے. وہ مدینہ منورہ سے گئے اور اونٹنی پر سوار ہو گئے، اور اونٹنی کے اوپر سوار ہو کر کے تلبیہ پڑا، اور پھر اونٹنی چلتی رہی، اور یہ پورا قصہ حذف کر دیا اور کہا مدینہ سے مکہ تک وہ پیدل چلے تھے. تو مدینہ سے مکہ پیدل گئے صحابہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سب کے سب. وقال اربطوا اوساطکم بعذرکم،
اور فرمائے کہ تم باندھ لو اوساطکم اپنی کمر کو بے عذرکم اپنے ازار سے مضبوط کرو، اس لیے کہ مکے تک دوڑنا کوئی آسان کام تو نہیں، اس کے لیے تم کو ٹریننگ کرنا پڑے گا. ومشا خلتل ہر ولتے، اور چلتے رہے خلتل ہر ولتے، اور چلنے کو ملایا دوڑنے کے ساتھ، کبھی دوڑتے تھے کبھی چلتے تھے. بس یہاں تک ہو گیا انشاءاللہ. قربانی قریب ہے تو قربانی کے اندر